Welcome to the Pigeon Secrets official channel. कबूतर परवर भाइयों, आपको इस चैनल पर कबूतर की नस्ल, ब्रीडिंग, फ्लाइंग के बारे और कबूतरों पर आने वाली बीमारियों और उड़ान संभाल की आला किस्म के नुस्खाजात मिलेंगे। याद रहे, हमारा ताल्लुक किसी मखसूस ग्रुप से नहीं है। हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ फन्ने कबूतर परवरी को प्रमोट करना है। शुक्रिया। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिजन सीक्रेट्स ऑफिशियल की जानिब से पीरज़ादा फसीउल्लाह शाह गिलानी का अपने तमाम कबूतर परवर भाइयों को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, असूज के मुकाबले हो रहे हैं और मेरी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में बहुत दुआ है कि आप लोगों ने जो मेहनत की, अपने परिंदों का ख्याल रखा और आप लोगों ने उन्हें अच्छी खुराक दी, अच्छी मेडिकेशन की, अल्लाह पाक आपको इस सीज़न के अंदर अच्छी कामयाबियाँ अता फरमाए। मेरे दोस्तों, हार जीत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ में है, लेकिन अच्छा शौकीन वही होता है जो कॉन्स्टेंटली अच्छा रिजल्ट दे, जिसके कबूतर कॉन्स्टेंटली अच्छा उड़ के आए। बाकी हार जीत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ में है, जिसे वो हार दे, जिसे वो जीत दे। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। दोस्तों, बाद मरतबा ऐसे होता है कि अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट होते हैं। इंसान बहुत मेहनत करता है लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कुछ और मंजूर होता है। और बाद मरतबा ऐसे होता है कि इंसान इतनी मेहनत भी नहीं करता लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसकी कबूलियत हो चुकी है जितनी उसने मेहनत की हो, तो और अल्लाह पाक उसको अच्छे नताइज से नवाजता है। अब असूज सीज़न के बाद जैसे ही कप्स ख़त्म होंगे, आपके मुकाबले ख़त्म होंगे, जो बहुत ही ख़तरनाक चीज़ जिसका आपको सामना करना पड़ेगा, जितने भी मेरे कबूतर परवर भाई हैं, जितने शौकीन हजरात हैं, उनको सामना करना पड़ सकता है, वो है दोस्तों बीमारी का सीज़न। चौंका परिंदों में जब भी गर्मी सर्दी में दाखिल हो या सर्दी गर्मी में दाखिल हो रही हो, जब ये दोनों सीज़न आपस में चेंज हो रहे होते हैं तो परिंदों में वायरस के अटैक्स होते हैं। अब ये वायरस चौंका, हमने जो घर में परिंदे रखे होते हैं, जो भी परिंदे हैं, जैसे मुर्गियाँ हो गई, कबूतर हो गए, जो हमने घर के अंदर रखे होते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा अटैक इसलिए होता है क्योंकि इनके हम मिनरल्स और वो खुराक पूरी हम नहीं कर सकते जो परिंदे जानवर जंगलों के अंदर खुली फ़िज़ा में उड़ते हैं और वो दाना दुन का चुगते हैं, हर तरह की दाना खाते हैं, इस लिहाज से उन पर बीमारी का अटैक कम होता है। अब हमेशा जैसे ही ये सीज़न चेंज होते हैं तो ये बीमारी उन परिंदों पर ज़्यादा आती है जिनका इम्यून सिस्टम यानी कि मुदाफ़ियाती निज़ाम कमज़ोर हो और उनकी सेल्फ इम्यूनिटी क़ुव्वत मुदाफ़ियत वीक होती है, उनके ऊपर ये बीमारी ज़्यादा अटैक करती है। अब इस बीमारी को अगर आप इन द लार्ज कंटेक्स्ट लेंगे तो दो ऐसे जरासीम हैं जो कबूतर को बहुत ज़्यादा मुतासर करता है, जिनमें एक का नाम इकोलाई है या इकोली और दूसरे का नाम साल्मोनीला। अच्छा, अब ये दोनों वायरसेस का अटैक क्या होता है कि इस तरह कबूतर जिस वक्त आपके खुडे के ऊपर इस चीज़ का मामला आता है तो इसकी अलामात इस तरह ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं कि कबूतर खाना पीना कम करना शुरू कर देता है, पानी ज़्यादा पीना शुरू कर देता है, भाग भाग के पानी की तरफ जाएगा। कबूतर पोट भरता है, पोट भर के गर्दन पीछे खड़ी करके खड़ा हो जाता है, पीछे अकड़ा लेता है गर्दन और दाना बहुत ही कम उठाता है। और अगर दाना उठा ले तो फिर उसका पोट नहीं चलता, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम सारा डिस्टर्ब हो चुका होता है उसकी। और अगर आप कभी ऐसे बीमार जानवर को ज़िबा करके देखेंगे तो उसकी जो अंदर लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन है, अंतड़ियाँ हैं, या उसका जो अंदर मैदा है, स्टमक, उसके अंदर स्वेलिंग हो चुकी होती है और बाज़ मरतबा तो अंदर ज़ख्म भी पाए गए हैं। अच्छा, अब इस चीज़ का जब हमला होता है तो ये चीज़ इब्तदाई तौर पे तो इस तरह होती है, कबूतर पानी ज़्यादा पिए क्योंकि उसके बॉडी टेम्परेचर इतना बढ़ चुका होता है और एक किस्म की बुखार की कैफियत होती है जो बिगड़ के टाइफाइड की कैफियत इख्तियार कर जाती है। और चौंका जरासीम कबूतर के खून के अंदर अफजाइश कर रहा होता है, वो परवरिश पा रहा होता है, इसलिए उसके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है और कबूतर इसी सूरत हाल के अंदर कबूतर मर जाता है और बड़े बड़े अच्छे कबूतर इस तरह ज़ाया हो जाते हैं। मेरे भाइयों, इब्तदाई अलामात में ये है, और जो कबूतर इस झटके से निकल जाता है उसके ऊपर फिर हम आम फहम ज़बान में जो कहते हैं दो बीमारियां आती हैं, एक जिसको हम झोला कहते हैं और दूसरे को हम लकवा कहते हैं। झोले के अंदर कबूतर अपनी गर्दन को इस तरह ज़ोर ज़ोर से हिलाएगा, हरकत देगा
اور جب اس بیماری سے کبوتر گزر جاتا ہے تو اس کے اندر لکوے کی بیماری آتی ہے، کبوتر اپنی گردن کو تھوڑا سا یوں ٹیڑھا کر جائے گا، یا اس طرف ٹیڑھا کر جائے گا، یا پیچھے کو کڑا جائے گا، یا نیچے کو ٹیڑھی کر جائے گا۔ اچھا، اب یہ جو سارے معاملات ہیں، یہ لکوہ ہمیشہ ایک ذہن میں بات رکھیں، لکوہ اس کبوتر پر آئے گا جس کا امیون سسٹم اتنا مضبوط ہوگا کہ وہ اس بیماری سے گزر جائے گا، تو لکوہ اس کی اینڈ سٹیج ہے، یعنی کہ جاتے جاتے بیماری جو اثر چھوڑ کے جائے گی وہ لکوے کی صورت میں چھوڑ کے جائے گی۔ اچھا، اب یہ معاملہ تو اس حد تک تو درست ہو گیا، لیکن کیوں نہ یہ بہتر ہے کہ ہم بیماری کے آنے سے پہلے کچھ پریپیریٹی سٹیپس لے لیں، بیماری آنے سے پہلے ہم کچھ ایسی چیزیں کر لیں، کچھ ایسی سیفٹی پریکاشنز لے لیں جس سے ہم اس بیماری کو کے اثر کو زیادہ سے زیادہ روک سکیں۔ چونکہ یہ وائرس ہے اور ہوا میں پھیلتا ہے، ہم لوگ جتنی بھی کوشش کر لیں، جتنی بھی کوشش کر لیں، ہم اس کو روک نہیں سکتے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے، یہ ایک ہوا چلتی ہے، اور اگر خدا نخواستہ کسی کھڈے کے اندر یہ بیماری آ جائے تو میرے بھائیوں پورے کا پورا کھڈا خالی کر دیتی ہے یہ بیماری۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی محفوظ رکھے اور ہمیں بھی محفوظ رکھے، اور تمام میرے کبوتر پرور بھائیوں کو جنہوں نے اتنی محنت کی وہ محفوظ رکھے۔ بہت مرتبہ مجھے سننے کو ملتا ہے کہ یار فلاں کے کھڈے میں بیماری آئی پورا ہی کھڈا صاف ہو گیا، فلاں کے کھڈے میں بیماری آئی پورا ہی کھڈا صاف ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات تمام بھائیوں کو حفظ و امان میں رکھے اور ان کے پرندوں کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اب اگر دیکھا جائے تو اس کا واحد حل، اس بیماری کا واحد حل ویکسینیشن۔ اب ویکسینیشن اس کا واحد حل ہونے کی وجہ سے عام طور پر میرے دوست، میرے بھائی بہت مہنگی ویکسین استعمال کرتے ہیں۔ ان کے فائدے بھی ہیں، بالکل ان کے فائدے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو جتنی مالی وسائل دیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے جس کو جتنی مالی حیثیت دی ہے، وہ اتنی مہنگی اپنی ویکسین لگاتا ہے پرندوں کو۔ لیکن میرے دوستوں، میں اگر مجھ سے آپ پوچھیں تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ویکسین بھلے سستی ہو بھلے مہنگی ہو، کام ان دونوں کا ایک ہی ہوتا ہے۔ مہنگی سے مہنگی ویکسین نے بھی وہی کام کرنا ہے، اور سستی سے سستی ویکسین نے بھی وہی کام کرنا ہے۔ اب یہاں پہ اگر غور کیا جائے تو ویکسین بنتی کیسے ہے؟ یہ دراصل اس ہی بیماری کے جراثومے ہوتے ہیں جن کو مردہ حالت میں نیم مردہ کر دیا جاتا ہے، اور جب وہ کسی پرندے یا جانور کے جسم میں وہ انجیکٹ کی جاتی ہے تو وہ نیم مردہ حالت میں اس کے وائٹ بلڈ سیلز اس سے فائٹ کرتے ہیں، اور جب وہ جیت جاتے ہیں وائٹ بلڈ سیلز تو اس سے ان کی قوت مدافعت بڑھ جاتی ہے، اور اس طرح پرندے کی سیلف امیونٹی میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں جہاں تک میری آپ کو مشورہ ہے، آپ پاکستان کی بنی ہوئی ہی ویکسین استعمال کریں، اس لیے کہ جو ویکسین پاکستان میں بنتی ہے وہ یہاں کے ماحول کو اور یہاں کی فضا کو دیکھ کر بنائی گئی ہے، چونکہ وہ تھوڑی سی ہارڈ ہوتی ہے، اور اس لیے اس کا اثر میرے خیال میں، میری ذاتی رائے کے مطابق، کوئی کیا کہتا ہے کوئی کیا نہیں کہتا، میں اس سے نہیں اتفاق کرتا، اس کی اپنی مرضی ہے، لیکن میری ذاتی رائے کے مطابق آپ کوشش کریں جو پاکستان کی این ڈی ویکسین ہے بنی ہوئی، پاکستان انتہائی سستا ٹیکہ مل جاتا ہے، انتہائی سستا آپ کو ویٹنری اسٹور سے مل جائے گا، وہ آپ استعمال کریں۔ اب جو سب سے اہم بات ہے، جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، وہ ہے اس ویکسین کو لگانے کا طریقہ۔ آپ کو ویکسین بھی عام طور پہ مل جائے گی میڈیکل اسٹور سے، کسی ویٹرنری اسٹور پہ چلے جائیں آپ کو ویکسین مل جائے گی، چھوٹے سے شیشے کی ڈبی میں ہوگی، اس کے اندر پنک کلر کی گولی ہوگی، آپ اس کو یوں کریں گے تو بیچ میں موو کرے گی، اگر وہ موو کرے تو اس کا مطلب وہ ٹھیک ہے، اگر وہ بیچ میں سے ٹوٹی ہوئی تو اس کا مطلب وہ درست نہیں ہے۔ بہت ہی سستا ہے، ٹھیک ہے، کوئی اتنا زیادہ مہنگا نہیں ہے۔ لیکن اب سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، ویکسین تو مل گئی لیکن یہاں پہ ہے اس کو کبوتر کو لگانے کا طریقہ۔ اب عام طور پہ جو میرے بھائی کرتے ہیں، ویکسین کو لیا، مکس کیا، پانی میں ڈالا، پلا دیا۔ میرے بھائیوں، اس طرح آپ کے کبوتر بیماری سے بچیں گے نہیں، بلکہ ان میں اور بیماری آئے گی۔ میں آپ کو اپنے ذاتی تجربے سے بتا رہا ہوں، اپنی ذاتی جو میری ایکسپیرینسز ہیں وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ جو طریقہ کار آج میں آپ کو بتاؤں گا، آپ اس کے مطابق آپ وہ ویکسینیشن کریں گے تو اللہ رب العزت کی ذات انشاءاللہ آپ کے پرندوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گی۔ اللہ پاک کی ذات آپ کے پرندوں کو اس بیماری سے محفوظ رکھے گی، کیونکہ یہ طریقہ میرا اپنا ذاتی، میرا استعمال شدہ بارہا آزمودہ طریقہ ہے، اور میں نے اس طریقے سے لگائے ہیں۔ اور ویکسین لگانے کے جو بہترین ٹائم ہے، عام طور پہ میرے بھائی ہر 3 مہینے بعد ویکسین کرتے ہیں، لیکن میری ذاتی رائے کے مطابق جو میرا ایکسپیرینس رہا ہے، آپ ہمیشہ 6 مہینے کے بعد ویکسین کریں۔ ایک وہ وقت جب سردی گرمی میں داخل ہو رہی ہو، اور دوسرا وہ وقت جب گرمی سردی میں داخل ہو رہی ہو۔ اب یہ آپ خود ایڈجسٹ کر لیں
6 مہینوں میں آپ بعد آپ ویکسین کریں، اور جو طریقہ انشاءاللہ میں آج آپ کو بتا دوں گا آپ دیکھیں، آپ اس طریقے سے ویکسین کریں دوستو، آزمائش شرط ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اب آ جاتے ہیں کبوتر کی ویکسینیشن کے طریقے پہ۔ جیسے ہی اب اسوج کا سیزن ختم ہو، میرا مشورہ یہی ہے کہ اسوج کا سیزن جیسے ختم ہوگا سردیوں میں، جو اکتوبر میں سردی شروع ہوتی ہے 15 اکتوبر کے بعد، تو اس وقت کبوتروں کے اندر بیماری آنے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ آپ سب سے پہلے ویکسینیشن کا طریقہ کار میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ بتاؤں گا دوستو، اس کے 3 سٹیپس ہیں۔ اگر آپ نے وہ مکمل 3 سٹیپس کر لیے، اور چوتھا سٹیپ جو ہوگا وہ اس کا فائنل سٹیپ ہوگا، 4 سٹیپ میں آپ یہ ویکسین کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ پاک کی رحمت، پیغمبر پاک مولا حسین کی مہربانی سے انشاءاللہ دوستو آپ کے کبوتر بھی بیماری سے محفوظ رہیں گے۔ پہلا سٹیپ، جب آپ نے ویکسینیشن کرنی ہے تو ویکسینیشن کرنے سے 7 دن پہلے، ذہن میں رکھیے گا، 7 دن پہلے آپ اپنے کبوتروں کی ڈی وارمنگ کریں۔ آپ انہیں کوئی اچھا سیرپ لے لیں جس سے آپ ان کی ڈی وارمنگ کریں۔ میں جو چیز استعمال کرتا ہوں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آکسا فیکس سیرپ آپ کو کسی بھی ویٹرنری اسٹور پہ مل جائے گا، بڑے جانوروں کا سیرپ ہے، لیکن یہ بہت ہی اچھا ہے، اس کے ریزلٹس بہت اچھے ہیں۔ آپ آکسا فیکس نام کا ہی سیرپ لیں، آپ بائی نیم آکسا فیکس سیرپ لیں، آپ اس فارمولے کو نہ لیں، بائی نیم آکسا فیکس سیرپ لیں، اور آپ 1 چمچ کھانے والا جس سے ہم چاول کھاتے ہیں، 1 چمچ 1 لیٹر پانی میں مکس کر کے آپ اپنے کبوتروں کو پلائیں، اور ایک ہی مرتبہ پلانا ہے دوستوں۔ کبوتر کو پیاسا رکھیں، پیاسا رکھ کے آپ کبوتر کو یہ آکسا فیکس سیرپ 1 لیٹر پانی میں 1 کھانے والا چمچ مکس کر کے آپ کبوتروں کو پلائیں 7 دن پہلے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب 7 دن پہلے آپ نے 1 مرتبہ آکسا فیکس سیرپ پلا دیا، اس کے بعد اب 8واں 9واں اور 10واں دن دوستو، 8واں 9واں اور 10واں دن آپ نے 3 دن، 8واں 9واں اور 10واں، میں دوستو رپیٹ کر رہا ہوں، غلطی نہیں کرنی، آپ نے 1 گولی بروفن 400 mg اور 1 گولی پیناڈال کی آپ نے ڈیلی 1 لیٹر پانی کے اندر مکس کر کے آپ نے 3 دن تک لگاتار اپنے پرندوں کو یہ پلانی ہے۔ یہ وہ پریپیرٹی سٹیپس ہیں کہ جس سے آپ کے پرندے اس ویکسینیشن کا پورا فائدہ اٹھائیں گے، اور آپ کے لیے یہ ویکسینیشن انتہائی سود مند ثابت ہوگی۔ اب آپ نے 3 دن یہ گولیاں بھی آپ نے انہیں پلا دیں۔ اب آکسا فیکس سیرپ پلانے کے ٹھیک 7 دن بعد آپ نے 3 دن آپ نے بروفن اور پیناڈال دی، اور اس کے بعد اب 11ویں دن آپ نے ویکسین کرنی ہے دوستو۔ یہ 3rd سٹیپ ہے۔ اب 3rd سٹیپ کے اندر ویکسین کرنے کا طریقہ ذرا غور سے سنیے گا، ہے انتہائی آسان، بہت ہی آسان ہے، اور کوشش کرنا ہے کہ دوستو خود کریں، اپنا کوئی 1 آدھ دوست ساتھ لگا لیں، اور کسی پر مت چھوڑیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اب آپ نے ویکسین لے لی، این ڈی ویکسین کسی بھی ویٹرنری اسٹور سے لے لیں گے، آپ کو انتہائی سستا ٹیکہ مل جائے گا۔ اب اس کے بنانے کا اصل فن یہاں پہ شروع ہو رہا ہے، جہاں پہ میرے دوست غلطی کرتے ہیں اور وہ اس چیز کا پورا فائدہ نہیں لے سکتے۔ آپ نے عام طور پہ آپ کو گلوکوز کی بوتل مل جائے گی میڈیکل اسٹور سے، جس کو نارمل سیلائن کہتے ہیں، عام طور پہ جو انسانوں کو لگتی ہے، آپ کو کوئی اتنی مہنگی نہیں ہے، اور نارملی طور پہ مل جائے گی نارمل سیلائن۔ آپ اس میں سے 110 cc پانی لے لیں، 110 cc آپ پانی لیں، اس کو آپ کسی گلاس میں ڈالیں۔ میرے پاس یہ شیشے کا گلاس ہے، لیکن آپ اسے سٹیل کے گلاس میں ڈالیں۔ 110 cc نارمل سلائن میں سے پانی نکال کے آپ سٹیل کے گلاس میں ڈالیں، اور اس کو فریج میں رکھ کے اتنا ٹھنڈا کریں کہ نیئر ٹو فریز ہو، انتہائی شدید ٹھنڈا ہو جائے لیکن جمع ہوا نہ ہو۔ دوستو یہی ٹیکنیکل پوائنٹ ہے جہاں پہ ہم لوگوں سے غلطی ہوتی ہے۔ عام طور پہ سادہ پانی کے اندر ویکسین لگا دی جاتی ہے، جس سے کبوتر کے کھڈے کے اندر، کبوتروں کے اندر مزید وائرس بڑھ جاتا ہے اور مزید نقصان ہو جاتا ہے۔ اس چیز سے بچنے کے لیے یہی وہ سٹیپس ہیں، یہی وہ قیمتی باتیں ہیں، یہ وہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹ ہیں جو میں آپ کو ٹیکنیکل پوائنٹ بتا رہا ہوں۔ آپ ان پہ عمل کریں گے اور ان کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ آپ نے 110 cc نارمل سلائن میں سے پانی لے کے سٹیل کے گلاس میں اپنے فریج میں رکھا، بالکل یک ٹھنڈے پانی کے اندر آپ نے اس ٹیکے کو ڈال دیا۔ آپ اس کو کھولیں گے، اس ٹیکے کو آپ اس پانی کے اندر ڈال دیں گے۔ اب وہ شیشے جو سٹیل کا گلاس ہے اس کو آپ نے برف کے اندر، یہاں تک اس کے اندر برف لگا کے رکھنی ہے آپ نے۔ اب بیچ میں سے ٹیکا بھرتے جائیں۔ بڑے کبوتر کو 1 cc، 5 کلی سے جو اوپر کا کبوتر ہے
5वीं कली से ऊपर के जितने भी कबूतर हैं उनको 1 सीसी, और 5 कली से लेके इतना छोटा बच्चा जिसके ऊपर अभी पर आ गए हों, जिस पे पर नहीं आए उस बच्चे को लगाने की कोई ज़रूरत नहीं। जिस बच्चे के ऊपर पर आ चुके हैं उसको आधी सीसी, 5 कली से लेके उससे छोटा बच्चा जिसके ऊपर पर आ चुके हैं उसको आधी सीसी, और 5 कली से लेके बड़े कबूतर को 1 सीसी लगाएंगे। लेकिन फिर मैं आपको बता दूं, वो जो स्टील का गिलास है आपने उसको जिस बर्तन में रखना है, एक बाल्टी ले लें छोटी, उसको यहां तक उसके ऊपर बर्फ चढ़ा के रखें, और बीच में से आप टीके से वैक्सीन लेके शुगर वाली सिलेंज ले लें जो 1 सीसी की होती है, वो लेके आप कबूतर के सीने में लगाते जाए। दोस्तों ये हो गया आपका थर्ड स्टेप। अब इसके बाद जब आप ये थर्ड स्टेप कर चुके, अब आखिरी और फाइनल स्टेप है जिस दिन आपने ये वैक्सीन लगाई। अब इस वैक्सीन लगाने की चंद बातें और मैं आपको बता दूं। मेरे भाइयों, कभी भी वैक्सीन कबूतर को खाली पेट मत लगाएं। आप सुबह कबूतर को दाना दें। वैक्सीन लगाने का जो बेहतरीन टाइम है मैं आपको बताऊं, वो 2 वक्त है। आप सुबह कबूतर को दाना दें, कबूतर को दाना दे के थोड़ी देर धूप लगवाएं, धूप लगवा के घंटे 1.5 घंटे का फर्क दें, उसके बाद आप कबूतर को वैक्सीन करें, पहला वक्त। दूसरा वक्त, आप शाम का दाना दें कबूतर को, जी भर के उसको पानी पीने दें, थोड़ी देर कबूतर को घंटे 1.5 घंटा खुला रहने दें, उसके बाद आप वैक्सीन करें। ये 2 वक्त बहुत ही अच्छे हैं कबूतर की वैक्सीनेशन के लिए। ये दोस्तों हो गया तीसरा स्टेप। अब यहां पे अभी वैक्सीनेशन का अमल खत्म नहीं हुआ। इंशाअल्लाह जो मैं आपको ये तरीकाकार बता रहा हूं आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह अजीज आप कहेंगे हाँ यार किसी ने कोई चीज बताई है और हमने वैक्सीनेशन की है और हमें फायदा हुआ है। कभी भी ये जहन में रख लें, आप जितनी महंगी से महंगी वैक्सीन खरीदें, लेकिन अगर आपको उसको लगाने का तरीका ना आया आपको उसका कोई फायदा नहीं होगा। आमतौर पर दोस्त आते हैं, किसी को ले आते हैं, वो आके गैलीमोन वैक्सीन, लसोटा वैक्सीन या और कोई महंगी वैक्सीन लगा कर चले तो जाते हैं, लेकिन उसका फायदा नहीं होता, इसलिए कि आप उसको मुकम्मल उस तरीके से नहीं लगाते कि जिस तरीके से लगानी चाहिए। अब ये जो तरीकाकार है देसी वैक्सीन का, एंटी वैक्सीन जो पाकिस्तानी है, मैंने जो जिस तरीके से आपको बता रहा हूँ आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह आप कहेंगे हाँ यार हमें अफाका हुआ है। अब जब कि आप ये 3 स्टेप्स बखूबी मुकम्मल कर चुके हैं, अब लास्ट एंड फाइनल स्टेप है। मेरे भाइयों देखें, आपने कबूतर को वैक्सीन दे दी, लेकिन चौंका घर में कबूतर दाना खाते हैं, उनके अंदर इतनी सेल्फ इम्यूनिटी नहीं होती, इसलिए यहां पे कबूतर आम तौर पे कबूतरबाज इस स्टेप पे आके मार खा जाते हैं और कबूतर बस वैक्सीन लगा के कहते हैं बस हमारा काम खत्म हो गया। नहीं, अब आपको कबूतर को कुछ ऐसा एंटीबायोटिक बूस्टर देना चाहिए जिससे कबूतर अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाए, क्योंकि जब आप एंटीबायोटिक बूस्टर देंगे उससे उसके अंदर उन जरासूमों से लड़ने की ताकत बढ़ेगी और आपके कबूतर की इम्यूनिटी बढ़ जाएगी और आपका कबूतर A1 फिट हो जाएगा और 6 महीने तक इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की रहमत से ठीक रहेगा। अब आपने जो काम करना है दोस्तों, 4th एंड फाइनल स्टेप ये है कि पेनिसिलिन 10 लाख वाला टीका लें, 2 लीटर पानी के अंदर 1 टीके को मिक्स करें। पेनिसिलिन 10 लाख वाला टीका 2 लीटर पानी में 1 टीका मिक्स करें और अपने कबूतरों को पिलाएं। ये दोस्तों आपने अमल 3 दिन तक करना है। जब ये आप 3 दिन तक अमल कर लेंगे उसके बाद फिर आप देखें इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत के से आपके कबूतर में कैसी शाइनिंग आती है, आपके कबूतर ब्रीडिंग अच्छी करेंगे, आपके कबूतर चौंका आगे ब्रीडिंग का सीजन है, आपके जो आगे नेक्स्ट ब्रीड आएगी जो कबूतर अंडे बच्चे देंगे वो सेहतमंद होंगे, मादियाँ कच्चे अंडे नहीं फेंकेंगी। और आम तौर पे जो वैक्सीन से 1-2 खराबियां पाई जाती हैं, आम तौर पे मादियाँ अंडे देने से बंद हो जाती हैं, नर बुत डालना छोड़ जाते हैं। अगर आपने मेरे इन स्टेप्स को फॉलो किया तो इंशाअल्लाह ये कमियां कभी आपको पेश नहीं आएंगी। आम तौर पे मैंने सुना है कि यार हमने वैक्सीन की थी कबूतर अंडे में बुत डालना छोड़ गया, यार हमने वैक्सीन की थी मादी अंडे देना छोड़ गई। जब आप इस तरीके से करेंगे तो इंशाअल्लाह आपके कबूतर कभी नर अंडे में बुत डालना नहीं छोड़ेंगे और मादियाँ अंडे से बंद नहीं होंगी। दोस्तों आखिर में आपसे वही रिक्वेस्ट है कि दोस्तों ये मेरा चैनल नहीं, आपका अपना चैनल है, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और दोस्तों मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी वीडियोस कैसी लगी। आपके मुझे बहुत अच्छे कमेंट्स आते हैं, बहुत अच्छी हौसला अफजा मुझे आपकी मैसेजेस आते हैं। दोस्तों जो दोस्त मेरी चीज़ों को इस्तेमाल कर रहे हैं वो मुझे अच्छे मैसेजेस देते हैं और दोस्तों खुश होकर देते हैं और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सजदा शुक्र बजा लाता हूँ और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि या अल्लाह तूने मुझे इस काबिल बनाया कि जो तूने मुझे इल्म अता किया वो मैं अपने भाइयों तक
پہنچا رہا ہوں۔ ہم اپنی ویڈیو کا اختتام فرمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا کتنا پیارا فرمان ہے کہ تم میں سے بہتر مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں۔ میرے بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک فرمان علی شان کل کائنات کے لیے بقعۂ نور ہے، میرے دوستو مینارہ نور ہے۔ میرے بھائیوں، اگر آپ اس چیز پر عمل کر لیں تو ہمارا معاشرہ جنت کا نمونہ بن جائے۔ یہ وہی وقت تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر، اسی لیے اسلامی معاشرت نے اور اسلامی تمدن نے ترقی کی کہ مسلمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک ایک فرمان علی شان پر منوعاً عمل کرتے تھے۔ میرے دوستو، آج کل ہم مصلحت پسندی کا شکار ہو کے، کچھ روایات کا شکار ہو کے جو ہماری سیلف کریٹڈ ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی ذاتی سیلف کریٹڈ روایات کو چھوڑ کے اپنے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر آ جائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر ہر حکم کو پابندی سے مانیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس چیز سے منع فرمایا ہے اس سے ہم دور ہٹ جائیں، اور جس چیز سے آپ نے اجازت دی ہے ہم اس کے قریب ہو جائیں۔ انشاءاللہ اگر ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی چیزوں کے قریب ہو جائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے قریب ہوں گے، تو انشاءاللہ قیامت والے دن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین پاک کے بھی قریب ہوں گے، اور انشاءاللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شفاعت بھی فرمائیں گے۔ دوستو، آخر میں اپنے دوست، اپنے بھائی پیرزادہ فصیح اللہ شاہ گیلانی کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔